सलाम अलैकुम, बात करें भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी जनाब, क्या हाल है हजरत, खैरियत है? ठीक है भाई, ठीक है, बहुत मेहरबानी। आप कहाँ से कॉल कर रहे मेरी हैं? बात रही थी असल में। हाँ जी, मैं पाकिस्तान से हूँ, सिंध से। शिया या गैर शिया? मैं गैर शिया नहीं। जी जी, हुक्म कर। असल वो मेरा एक छोटा सा एक सवाल था और एक मेरा एतराज है, पहले ही डिक्लेयर कर दूं। मैं ये कह रहा था कि कुछ ये हजरात कहते हैं कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का शान जो है अंबिया से अफजल है। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ये तुम पहले खिलाफत को मानो, उनकी जानिशीनी को मानो, फिर उनकी अफजलियत अनबिया पे दूसरा मरहला है, ठीक है ना? मैं खिलाफत को चौथा खलीफा में मानता हूँ। नहीं, अफजलियत इस उम्मत में अफजलियत मानो सहाबा पर, और जिनको अल्लाह ताला ने कुरान में जिनको अल्लाह ताला ने कुरान में इनकी मजम्मत की, कुरान की तस्दीक करो। जिनको अल्लाह ताला ने कुरान में उनकी विलायत का ऐलान किया, उनकी तस्दीक करो ना, फिर अनबिया की बारी आएगी। वो बिल्कुल बिल्कुल वो शान वाला है, बिल्कुल उसकी शान जितनी अगर ना हो, अगर अभी मेरा आपसे गुजारिश, अभी जो मैंने आयत पढ़ी है सूरह तहरीम की और हदीस दिखाई बुखारी की और सुनन कुबरा नसाई की, उसके मुतालिक आप सोचें, बस मुझसे वादा करें। अभी मैं नहीं कहता कि मुझे जवाब दे दो, उसके मुतालिक मेरा आपसे जवाब है कि आप सोचें उसके मुतालिक। सही है, मैं सोच रहा हूँ। मैं असल में आपसे पूछ रहा हूँ कि ये जो कहा जाता है ये अंबिया की तौहीन नहीं है? क्यों तौहीन? अगर कोई किसी आपसे कोई बेहतर आदमी है तो आपकी तौहीन है? इसमें क्या? मैं तो गैर नबी हूँ। नहीं, आप सैयदना अली को नहीं, मैं सैयदना अली को अंबिया मानते हो या गैर अंबिया मानते हो? आप कह देना क्या मसलन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से अफजल है, ये उसकी तफसीर है। देखो वो बात सुनो, नबी और उम्मती में फर्क होता है ना। नबी अपनी जगह होता है, उम्मती अपनी जगह होता है। सैयदना अली को आप उम्मती मानते हो? नहीं, बात सुनो ना, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को उम्मती थोड़ी है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उम्मती थोड़ी है। सरदार अनबिया का वसी है, सरदार अनबिया का नफ्स गिरामी है। वो अनफुसना व अनफुसकुम। मेरी बात सुनिए हजरत, मेरी बात सुनिए, फिर आप ऊपर से जवाब दे दीजिए। मैं ये कह रहा हूँ कि सैयदना अली को आप अंबिया मानते हैं या उम्मती मानते हैं? हम उनको खलीफा मानते हैं सब अनबिया का। मेरी बात आप समझे, आप मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती उम्मती नहीं मान, उम्मती भाई जो आम उम्मती होता है ना, हम उनको नफ्स नबी मानते हैं। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नफ्स नफीस है, हम उसको मानते हैं। हम मर्तबा मुसावी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पे ईमान, नबी पे उसने कलमा पढ़ा है? किसने कलमा पढ़ा है? सैयदना अली ने। जी पढ़ा है ना, यानी उसको उसका नबी है, यानी वो उम्मती है। अच्छा, नबी ने भी उसका कलमा पढ़ा है ना? नबी ने भी बारहा कहा है अलियन वलीउल्लाह का, मेरी बात पढ़ा है तो नबी ने भी उसका पढ़ा है। हजरत पहले आप ये बात डिक्लेयर कर दे कि सैयदना अली अंबिया है या अंबिया है या गैर अंबिया है? अंबिया से अफजल। ठीक है, नबी से अफजल है। हाँ, उसकी वजह मैं आपको दिखाता हूँ। मैं उसकी वजह आप देख लो, फिर अगर शक है तो पूछ लो ना। अच्छी बात है, मैंने आपका सवाल समझ लिया है, सवाल समझ लिया। आप मेरी हदीस में दिखाता हूँ आपको, आपकी कुतुब से, फिर आप उसको रद्द कर लेना, ठीक है ना? रद्द कर लेना भाई। सुन लो भाई। हाँ, मैं सुन रहा हूँ। फिर खामोश हो जाओ, फिर सुनना है तो खामोश हो। ये किताब है अल किताबुल मुसन्नफ फिल अहादीस वल आसार, तालीफ इब्न अबी शैबा अल कूफी, जिल्द नंबर 6, छाप दारुल ताज, सन 1989 में सऊदी बेरूत लेबनान में छपी है। यहाँ पे मुलाहिजा फरमाइए, सफ़ा नंबर 369 में हदीस नंबर है 32,093। हदथना शरीक अन अय्याश अल-आमिरी अन अब्दुल्लाह इब्न शदाद। यह हदीस सही है और ये एक हदीस नहीं है, इसके अलावा और भी हदीस है। क़दिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़द अबी सरह मिन अल-यमन। अबू सरह का वफ़द, उनके जो मेहमान थे अबू वफ़द वाले, उनकी कमीशन आए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यमन से। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, लतुकीमुन्न सलाता, आप लोगों पे नमाज वाजिब है, लतुअतुन्न ज़काता, और तुम हम हतमन ज़कात अदा करो, वला तस्माउन्न वला तुतीउन्न, और तुम ताअत करो और इत्तिबा करो। अगर ये काम ना करो, औ लबअसन्न इलैकुम रजुलन लिनफ्सी, अगर ये काम ना करो तो मैं तुझे ऐसा शख्स भेजूंगा जो बिल्कुल मेरी जान से है, लिनफ्सी, मेरी जान से, युकातिलु मुकातलतकुम, वो आपके जंगजू को कत्ल कर देगा, वयुस्बी ज़रारीकुम, और आपके सब कबीले को वो यसीर बना देगा। अगर तुम ताअत नहीं करोगे तो तुम्हारा ये हशर होगा। अल्लाहुम्मा अना, ये मेरे रब, या मैं खुद ये काम करूंगा, औ कनफ्सी, या वो शख्स जो बिल्कुल मुझ जैसा है, तुम अखज़ बियद अली, फिर उन्होंने दस्त किसका लिया? हाथ मुबारक लिया अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। ये हदीस सही है और ये हदीस अल्लाह आपका भला करे सही सनद के साथ है। मैं आपको इसका सनद दिखाता हूँ। ये किसने रिवायत किया? शरीक ने, ठीक है, अय्याश से। मुलाहिजा करें आप पर, मैं दिखाऊंगा इनका। शरीक ने रिवायत किया है अय्याश से, नंबर 2, उसने अब्दुल्लाह इब्न शिदाद से रिवायत किया, ठीक है ना? और किसने रिवायत किया? इब्न अबी शैबा। मुलाहिजा फरमाइए, सीर आलाम नुबला, छाप मुअस्ससतुर रिसाला, जिल्द 11, ये इब्न अबी शैबा अल कूफी, खामीम, बुखारी मुस्लिम के रवात में से हैं और इमाम है। इनका आलम है सैयदुल हुफ़्फ़ाज़ साहिबुल कुतुबुल किबार, अहमद इब्न हंबल, इसहाक इब्न राहवई, इनके हमपिल्ला हैं, अक़रान में से, ठीक है ना? बहुत अजीम शख्सियत।
فرمایا حدث عنہ الشیخان، بخاری مسلم ابو داؤد ابن ماجہ نسائی وغیرہ نے ان سے روایت کی ہے، ان سب کے استاد ہیں۔ انہوں نے کس سے روایت کی ہے؟ شریک سے۔ ملاحظہ فرمائیے سیر اعلام النبلاء جز نمبر 8، یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے شریک ابن عبداللہ الحافظ القاضی ابو عبداللہ النخعی عاد الاعلام، یہ کتب اربعہ کے روات میں سے نسائی، ترمذی، ابن ماجہ اور ابو داؤد نے ان سے روایت کی۔ اس نے کس سے روایت کیا؟ عبداللہ ابن شداد سے، ٹھیک ہے نا، اس نے عیاش سے روایت کی۔ یہ کتاب تہذیب الکمال چاپ مؤسسۃ الرسالہ، عیاش ابن عمرو العامری التمیمی الکوفی، میم سین، یہ رجال مسلم میں سے، رجال مسلم من روى عنه له الشیخان فقد جاز القنطرہ، اس پہ کوئی جرح ہے نہیں۔ اور وہ کس سے روایت کرتا ہے؟ ابن شداد سے۔ ابن شداد کون ہے؟ یہ سیر اعلام النبلاء جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 488، عبداللہ ابن شداد، عبداللہ ابن شداد عین رجال بخاری مسلم اور کتب اربعہ میں سے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، یہ صحیح سند کے ساتھ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام بالکل مجھ جیسے ہیں۔ اچھا، دوسری سند کے ساتھ پھر دکھاؤں آپ کو، یہ کتاب المصنف ہے للأحادیث والآثار جز نمبر 6 چاپ دار التاج، یہاں پر صفحہ نمبر 374 میں حدیث نمبر 32,137 زید ابن یثی عن ابی ذر سے روایت کرنے، یہ بھی حدیث بھی صحیح ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا لَأَنْتَهِيَنَّ أَوْ لَأَبْعَثَنَّ إِلَيْهِمْ رَجُلًا كَنَفْسِي، یہ باز آئیں گے یا میں ان کے خلاف ایسے شخص کو بھیج دوں گا جو بالکل مجھ جیسا ہے، فَيُمْضِي فِيهِمْ أَمْرِي فَيُقْتِلُ الْمُقَاتِلَ وَيُسْبِئُ الذَّرِيَّةَ، کہ قاتل وہ جنگجوؤں کو قتل کرے گا اور ان کے زراری کو اسیر بنا دے گا۔ پھر ملاحظہ فرمائے کتاب مصنف فی الاحادیث والآثار جزء نمبر 7 چاپ دار التاج میں صفحہ نمبر 411 حدیث نمبر 36953، یہاں پہ روایت ہے، ملاحظہ فرمائیے عبد الرحمن بن عوف سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا، اس کے بعد طائف چلے گئے، طائف کو کئی دن انہوں نے محاصرے پہ رکھا، طائف فتح نہیں ہو رہا، پھر ایک دن وہ وہاں سے چلے اور انہوں نے خطبہ دیا، انی فرۃ لکم فاوصیکم بعطرتی خیرا، میں آپ سے پہلے دنیا سے چلا جاؤں گا، میرے عطرت کے ساتھ اچھا کرو، وان موعدکم الحوض، اور آپ کی ہمارا اور آپ کا وعدہ ہے حوض کوثر، والذی نفسی بیدہ لیقیمن الصلاۃ ولیؤتون الزکاۃ، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، طائف والے نماز پڑھیں گے اور زکات دیا کریں گے، او لابعثن الیہم رجلا منی او کنفسی، اور یا میں ان کے خلاف ایسے شخص کو بھیج دوں گا جو میرے سے ہے یا مجھ جیسا ہے، جو میرا ہے یا مجھ جیسا ہے، فلا یضربن اعناق مقاتلتهم ولیسبین ضراریهم، ان کے جنگجوؤں کو قتل کرے گا، ان کے اولاد کو اسیر بنائے گا۔ لوگوں نے سوچا کہ شاید ابوبکر عمر کی بات کر رہے ہیں، فاخذ بید علی علیہ السلام فقال هذا، امیر المؤمنین علیہ السلام کا ہاتھ اٹھایا اور کہا کہ ان کی بات کر رہا ہوں جو بالکل مجھ جیسا۔ تو ان حدیث کو دیکھ کر صحیح اسانید کے ساتھ آپ کے کتب میں امیر المؤمنین علیہ السلام کے متعلق فرمایا کہ نفسی، قرآن نے بھی فرمایا وانفسنا وانفسکم نبتہل، مباہلہ کے وقت اپنے نفس کو بلاؤ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جان اپنی طرح کس کو بلایا؟ امیر المؤمنین علیہ السلام کو بلایا، کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ اپنا جیسا لے کے آؤ، اپنا جیسے لے کے آئے، اس کو لایا امیر المؤمنین علیہ السلام کو لے کے آئے، ابو بکر عمر عثمان ان کو نہیں بلایا۔ تو پتہ چلا کہ یہ بالکل نفس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اگر بالکل نفس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو پھر وہ اللہ کے نزدیک ان کی منزلت، قیامت کے دن ان کا اجر اور جنت میں ان کا مقام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا ہے، اور جو بالکل رسول جیسا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق، یعقوب ان سے افضل ہے۔ اوکے بھائی، بات کرو۔ ہاں جی سندھی بھائی، اوکے میری بات سنیے حضرت۔ ہاں جی جناب، میرا موضوع ہے کہ جب آپ دوسری طرف سے میں نے آپ سے سوال کیا کہ بھائی سیدنا علی کو آپ انبیاء مانتے ہیں یا غیر انبیاء مانتے ہیں؟ رسول سے کرو نا، تو آپ کی لڑائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے نا، جب انہوں نے کہا کہ بالکل کنفسی، بالکل مجھ جیسے ہیں، جو مثل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ انبیاء سے افضل ہوتا ہے۔ بھائی تو اگر لڑائی ہے تو ان سے لڑو نا۔ میری بات مجھ جیسا ہے یعنی وہ نبی ہے، نبی جیسا جو ہے وہ انبیاء سے افضل ہے۔ نبی جیسا دیکھو، نبی جیسا جو ہمارے نبی جیسا ہے وہ انبیاء سے افضل ہے۔ ہاں، جو ہمارے نبی جیسا ہے، نبی نہیں ہے، نبی جیسا ہے وہ انبیاء سے افضل ہے۔ پھر تو آپ خاتمیت کے منکر ہوئے، نہیں پھر تو آپ خاتمیت کے منکر ہوئے۔ خاتمیت وہ کس کو بولتے ہیں؟ نبوت کس چیز کا نام ہے مجھے بتاؤ، نبوت جو ہمارے نبوت کی تعریف کرو، پھر نبوت کی تعریف کرو۔ آج جو میں نے آپ سے پوچھا کہ سیدنا علی انبیاء بھی نہیں ہے، آپ انبیاء بھی نہیں مان رہے ہو، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نبوت کے منکر ہیں، ختم نبوت کے منکر۔ نبوت ہے کس چیز کا نام تاکہ ہم سمجھ میں آ جائے کہ ہم منکر ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھو، آپ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی ایک امتی کو انبیاء سے افضل مان رہے ہیں۔ اگر قائدیانی مرزانی، اوکے بھائی، آپ جو نا آپ کا علم بہت بلند ہے، آپ جا کے نا ادھر مستری صاحب ہے، مستری صاحب سے بات کریں، بہت مہربانی، جاؤ معاف کرو۔ ہم نے دلیل دی آپ کی کتابوں سے، اگر جھگڑا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑا کرو نا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی شخص نہیں ہوگا جس کو اللہ کہے گا تو نبی ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایسا شخص ہو سکتا ہے جو بالکل نبی جیسا معصوم ہو، جو بالکل وہ جو علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے وہ اس کے پاس ہو، جو معجزات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے وہ اس کے پاس ہو، وہ سب انبیاء پہ افضل ہو جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہو۔
یہ ہو سکتا ہے. جو چیز منفی ہے، جو چیز نہیں ہوگا اس کے بعد کہ کوئی شخص کہتے ہیں اللہ کہتے کہ تو نبی ہے، وہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا. لیکن باقی مقامات انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی بعد. جو سب مقامات موسیٰ علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے، ہارون علیہ السلام کو تھے. واشرکہ فی امری، قرآن نے فرمایا کہ یہ میرے کام میں شریک ہے، اس کے معجزات میں شریک، اس کے وحی میں شریک، اس کے علم میں شریک، اس کے شریعت میں شریک، اس کے ایمان میں شریک، اس کے وجوب طاعت میں شریک، اس میں سب میں شریک. کون؟ ہارون موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ. تو ان کے علم میں شریک، ان کے معجزات، ان بقیہ فضائل میں شریک. ایک چیز ہے ٹائٹل ہے نبوت رسالت کا، وہ ان کے بعد کسی کو نہیں ملے گی. ہم مانتے ہیں نہیں ملے گی. لیکن آپ امیر المؤمنین علیہ السلام کو امتی نہ بنائیں. ایک عام امتی جو ہے، آپ بھی ایک امتی، میں بھی امتی ہوں، نہیں. امیر المؤمنین علیہ السلام نفس رسول صلی اللہ علیہ وسلم. الفاظ کے ساتھ نہ کہ امتی. اگر امتی جب وہ چیز بولو جو قرآن نے بولا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا. قرآن نے بولا ہے کہ وانفسنا وانفسکم، نفس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نفسی، میرے نفس جیسا، جو بالکل نبی جیسا ہے، عصمت میں نبی جیسا، علم میں نبی جیسا، جود و سخا میں نبی جیسا، شجاعت مردانگی میں نبی جیسا، عصمت میں نبی جیسا، عبادت اس کی نبی جیسا، اس کا وجوب اطاعت، من اطاع علی فقد اطاعنی، نبی جیسا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کو گالی دے دو تو نبی، من سب علی فقد سبنی، من اطاع علی فقد اطاعنی، سب نبی جیسا صلی اللہ علیہ وآلہ. تو اگر ایسا ہے تو وہ انبیاء سے افضل ہے بلا شک و بلا ریب، کیونکہ نبی افضل ہے. مساوی المساوی، وہ چیز جو آپس میں مساوی ہوتے ہیں، بھلے اگر کسی چیز سے بڑے ہوں، مساوی اس کا وہ اس چیز سے بڑا ہوتا ہے. جھگڑا ہے تو جاؤ قرآن سے جھگڑا کرو، نبی سے جھگڑا کرو. یہ ٹھیک ہے نا.